जन्नत के पत्ते। उसने आंखों के किनारे साफ करते हुए घड़ी को देखा। क्या उसका वीज़ा लग जाएगा या डोली की दुआ पूरी हो जाएगी और वो कभी तुर्की नहीं जा सकेगी, उसे कभी जहाँ सिकंदर नहीं मिल सकेगा। मगर खदीजा ने कहा था, इंसान को कोई चीज़ नहीं हरा सकती जब तक खुद हार मान न ले। और उसने सोचा वो इतनी आसानी से हार नहीं मानेगी। बेदर्दी से आंखें रगड़कर वो गाड़ी की तरफ लपकी थी। बहुत रेस ड्राइव करके वो पिंडी आई थी। तकरीबन 1 घंटा उसको बंद पासपोर्ट ऑफिस के बाहर बैठना पड़ा। खुदा खुदा करके 9 बजे ऑफिस खुला तो वो अंदर भागी। शायद उसकी हिम्मत दिखाने का सिला था। 10 मिनट बाद वो अपना पासपोर्ट लिए ऑफिस की बैरूनी सीढ़ियाँ उतर रही थी। तभी किसी गैर शनासा नंबर ने उसे कॉल आई। उसने किसी ख्याल के तहत फ़ोन उठाया। हेलो हेलो हया, मैं खदीजा बोल रही हूँ। मेरा फ़ोन तो बाहर भाई के पास है क्योंकि एम्बेसी के अंदर फ़ोन की परमिशन नहीं है। एम्बेसी के गार्ड से फ़ोन लेकर 100 मिन्नतें करके कॉल कर रही हूँ। वो एक ही सांस में तेज़ तेज़ बोलेगी। आप किधर हैं? बस मुझे पासपोर्ट मिल गया है, मैं आ रही हूँ। मेरी एंट्री हुई। उसने गाड़ी में बैठकर चाबी इग्निशन में घुमाई। शुक्र है, मैंने तेज़ भागकर इन अंकल आंटी को क्रॉस कर लिया। मैं 14 नंबर पर थी और आपकी भी एंट्री करवा दी है। आपका 15वां नंबर है। ओह शुक्र। लेकिन उन्होंने इन अंकल आंटी को रोक रखा है कि अगर आप ना आएं तो उनका इंटरव्यू हो जाएगा। और वो आंटी मुसलसल तस्वीर पढ़ रही हैं। हया, आप जल्दी आ जाएं। मैं आ रही हूँ। बस अभी ऑफिस टाइम है ना, तो ट्रैफिक बहुत हैवी है। बस जल्दी से आ जाएं। ये बार बार पूछ रहे हैं कि मेरी दूसरी साथी किधर है। बस थोड़ी देर और। उसने एक्सीलेटर पर दबाव बढ़ा दिया। ट्रैक हस्बे मामूल फंसा हुआ था। बेपनाह रश, हॉर्न का शोर, बंद सिग्नल, फंसी हुई गाड़ियाँ। वो बार बार फिक्रमंदी से कलाई पर बंधी घड़ी देखती और फिर सुस्त रवि से चलते ट्रैफिक को बमुश्किल मरी रोड से निकल पाई तो सुकून का सांस लिया। मामूल की चेकिंग के बाद वो 11 बजे तक इस ओपन एयर लाउंज में पहुंच पाई जहां खदीजा थी। तुर्क रग्स, मखसूस तुर्क ब्लू आई और तुर्की के नक्शों से वो लाउंज सजाया गया था। खदीजा एक सोफे पर मुंतज़िर परेशान सी बैठी थी। उसे देखते ही उठ खड़ी हुई। शुक्र है आप आ गई हैं यार। इन्होंने सबके इंटरव्यू रोक रखे हैं, पहले हमारा होगा। अच्छा, मगर क्यों? लेकिन क्यों का जवाब सुनने का वक्त नहीं था और फिर उनको इंटरव्यू के लिए कॉल कर लिया गया। वो खुश शक्ल सा तुर्क डिप्लोमेट उनके इंतज़ार में बैठा था। वो खदीजा के आगे चलती हुई सामने हुई और अपनी फाइल शीशे की खिड़की के सुराख से अंदर कर दी। उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। अगर उसका वीज़ा मुस्तरद हो गया तो इस ऑफिसर ने उसकी फ़ाइलें उठाईं, उनसे फॉर्म निकाले और फाइलें वापस बंद करके रख दी। अगर उसने वीज़ा देना होता तो उससे इंटरव्यू करता, कुछ तो पढ़ता, कोई सवाल तो पूछता। मगर वो बस सरसरी फॉर्म देख रहा था। तो क्या वो वाकई उसका वीज़ा मुस्तरद करने लगा था? फॉर्म पे एक निगाह दौड़ाकर उसने सर उठाया और संजीदगी से इन दोनों को देखा जो बिना पलक झपके सांस रोके उसको देख रही थी। आप किधर थी? मैं इतने दिनों से आपका वेट कर रहा था। उसने साथ ही मेज़ पर रखा एक कागज़ उठाया। मुझे सबांची यूनिवर्सिटी ने ये लिस्ट भिजवाई थी। इनमें आपके नाम हैं ताकि मैं आपका वीज़ा लगा दूं। खैर, वीज़ा कल तक स्टैम्प हो जाएगा। आप में से कोई एक कल आकर दोनों पासपोर्ट पिक कर ले, शाम 4 बजे तक। राइट राइट। फरते जज्बात से उनकी आवाज़ नहीं निकल रही थी। दिल यूं धड़क रहा था जैसे अभी सीना तोड़कर बाहर निकल आएगा। वो जैसे ही उसके ऑफिस से निकली एक साथ ही रुक गईं। वो एक दूसरे को देखने लगीं। आई एम सॉरी हया, आई एम सॉरी खदीजा, बैक वक्त दोनों के लबों से निकला था और फिर वो दोनों हंसते हुए एक दूसरे के गले लग गईं। बिलाखिर उसे यकीन आ गया था कि हाँ,
وہ واقعی ترکی جا رہی ہیں، وہ بھی پورے 5 ماہ کے لیے۔ وہ ترکی جہاں وہ رہتا ہے، وہ جو ہمیشہ سے اس کے دل کے ساتھ رہتا ہے۔ ویلکم می ٹو سبانچی۔ بھائی تو چلے گئے تھے مجھے ڈراپ کر کے، میں آپ کے سیل سے ان کو کال کر لوں کہ وہ مجھے پک کر لیں۔ ڈپلومیٹک انکلیو سے نکلتے ہوئے ختیجہ نے پریشانی ظاہر کی تو اس نے مسکراتے ہوئے سر جھٹکا۔ نو پرابلم، میں آپ کو ڈراپ کر دوں گی ختیجہ، آپ مجھے ڈی جے کہہ سکتی ہیں۔ شور، اس نے پارکنگ میں کھڑی گاڑی کا لاک کھولا۔ مجھے جناح سپر تک جانا ہے۔ یوں نہ کریں کہ کچھ شاپنگ کر لیں، آپ نے کچھ تو لینا ہوگا ختیجہ۔ اس کی تائید کے باوجود بھی وہ تکلف ختم نہ کر سکی۔ سویٹرز لینے ہیں، وہاں بہت سردی ہوگی۔ پھر وہیں چلتے ہیں۔ سائنا شور کے بالمقابل چبوترا خالی تھا، مگر دن کے وقت وہاں اتنا ویران نہیں لگ رہا تھا جتنا پچھلی رات لگا تھا۔ اور وہ آواز، وہ سر جھٹک کر آگے بڑھ گئی۔ اوہ، نیڈل امیبریشنز پہ سیل لگی ہے، آئیں کچھ دیکھ لیتے ہیں۔ وہ کافی دنوں سے سوچ رہی تھی کہ یہاں سے کوئی اچھا شرٹ پیس لے آئے، اور آج تو سیل بھی لگی تھی۔ وہ اور ختیجہ آگے پیچھے شیشے کا دروازہ دھکیل کر اندر داخل ہوئیں۔ شاپ کے اندر وہی مخصوص ماحول تھا، ہیٹر کی گرمی اور باہر کی خنکی کا ملا جلا تاثر، زرد سپاٹ لائٹ سے چمکتی چھت اور ہر طرف شو کیسز پر پھیلے کڑھائی والے کپڑے۔ وہ محو سی سٹینڈ پر لگے نمونے دیکھتی آہستہ آہستہ قدم بڑھا رہی تھی۔ سامنے ورک ٹیبل تھی جس کے پیچھے کھڑا مستعد سیلز مین اسے دیکھ رہا تھا اور اس کی طرف فوراً متوجہ ہوا۔ جی میم، یہ پنک والا دکھائیں جس پر وائٹ ایمبرائڈری ہے۔ اس نے انگلی سے پیچھے رول کیے ہوئے تھان کی طرف اشارہ کیا۔ سیلز مین نے گردن پھیر کر دیکھا۔ میم، یہ میں نے سامنے رکھا ہے، یہ سامنے ہی پڑا ہے۔ وہ اس سے چند فٹ بائیں جانب اشارہ کر رہا تھا جہاں ایک فیملی کھڑی اسی کپڑے کا معائنہ کر رہی تھی۔ اوہ تھینکس۔ وہ چند قدم چل کر بائیں جانب آئی جہاں میز پر وہ خوبصورت کڑھائی والا شرٹ کا فرنٹ پیس پھیلا ہوا تھا۔ حیا کی بالکل بائیں جانب ایک نوجوان سر جھکائے کپڑے کو ہاتھ سے مسلسل چیک کر رہا تھا۔ اس کے ساتھ ایک نفیس معمر سی خاتون اور ایک کم عمر اونچی پونی ٹیل والی لڑکی کھڑی تھی۔ امی، یہ پنک والا لیتے ہیں، ثانیہ بھابھی کا کمپلیکشن فیئر ہے، ان پر سوٹ کرے گا۔ کیوں بھائی؟ وہ اب نوجوان کی رائے مانگ رہی تھی۔ حیا نہ چاہتے ہوئے بھی ان کی طرف متوجہ ہوئی۔ اسے بس یہی جلدی تھی کہ کب وہ نوجوان اس کپڑے کو چھوڑے اور وہ اسے دیکھ پائے۔ اس وقت بھی گلابی شرٹ کا کپڑا اس شخص کے ہاتھ میں تھا۔ اس نے اسے ہاتھ میں یوں پکڑا ہوا تھا کہ اس کی ہتھیلی والی طرف اوپر تھی۔ حیا اس کے ہاتھ میں پکڑے کپڑے کو دیکھ رہی تھی۔ دفعتاً اس کی نگاہیں کپڑے سے اس شخص کی کلائی پر پھسلتی گئیں۔ وہ بری طرح چونکی۔ اس کی کلائی پر کانٹے کا سرخ گلابی نشان تھا، جیسے جلا ہو یا کوئی برتھ مار۔ وہ اس کے ساتھ ہی کھڑا تھا، گلابی کپڑے کو ہاتھ میں مسل کر چیک کرتا ہوا۔ وہ مکمل طور پر اپنی فیملی کی طرف متوجہ تھا۔ وہ یہاں سے اس کا نیم رخ ہی دیکھ سکتی تھی۔ وہ دراز قد تھا، رنگ صاف اور آنکھوں پر فریم لیس گلاسز تھیں۔ چہرے پر متانت اور سنجیدگی تھی۔ جینز اور جیکٹ میں ملبوس وہ اچھا خاصا اسمارٹ لڑکا تھا۔ حیا نے دوبارہ اس کے ہاتھ کو دیکھا جس میں اس نے کپڑا پکڑ رکھا تھا۔ اسی پل اس کی بہن نے وہ کپڑا نرمی سے اپنی طرف کھینچا۔ گلابی ریشم اس کی ہتھیلی سے پھسل گیا۔ اب اس کی انگلیاں سامنے تھیں جن کے اوپری پوروں کی قدرتی لکیر پر بھوری سی لکیر پڑی تھی۔ اسے بے اختیار شیشے میں آئی وہ انگلیاں یاد آئیں۔ بہت احتیاط سے اس نے ادھر ادھر دیکھا۔ ختیجہ قدر فاصلے پر کھڑی ڈمی کا لباس دیکھ رہی تھی۔ آس پاس کوئی اس کو جاننے والا نہیں تھا، یقیناً وہ یہاں تماشا کر سکتی تھی۔ پنکی، اس نے دانستی قریب کھڑے نوجوان کی طرف چہرہ کر کے بلند آواز سے پکارا۔
وہ اپنی بہن کی سمت دیکھ رہا تھا۔ اس نے شاید سنا نہیں، البتہ اس کی بہن حیا کو اپنی طرف دیکھتا پا کر کچھ بولتے بولتے رک گئی۔ پنکی، اس نے زور سے پکارا۔